अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हुजूर नेमतों वाली जन्नत, आओ पहले नेमत की तशखीस करें। बैठे यहीं रहो, मैं आपको सफर करने की जहमत देता ही नहीं। यहीं बैठे बैठे मेरी उंगली पकड़ो, चश्मे तसव्वुर से 1400 बरस पीछे जाओ। एक चटियल मैदान नजर आएगा, लक्को दक सहरा है, कायनात का अजीब तरीन वैसा मिंबर मैं जमील बासी से पहले न देखा न सुना। पालानों का मिंबर है, वो लगा है किसी की विलायत का ऐलान हो रहा है और आयत उतर रही है, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। आज मैंने तुम्हारा दीन। कुरान तिलावतों के लिए नहीं आया है? अल्लाह हमसे कुरान सुनना नहीं चाहता, इतने सुरीले नहीं है हम। हाँ, कि हमारे लहन का आशिक है, वो 14 आवाजों का आशिक है और कोई आवाज नहीं चाहिए उसे। हाँ, वो हमारे लहन नहीं सुनना चाहता। हमें तो कहता है अफला यतदब्बरुन अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। तो मैं ये लोग कुरान में गौर व फिक्र क्यों नहीं कर रहे? क्या इनके दिलों पे ताले पड़ चुके हैं? हाँ, तो इसलिए सोचा करो, गौर व फिक्र क्या करो। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कामिल कर दिया आज मैंने दीन। हाँ नहीं, फिर रह गए हो ना, दीन को नहीं भाई, तुम्हारे दीन को। दीन नहीं, तुम्हारे दीन को। अलैकुम नेमती, और आज मैंने तमाम कर दी अपनी नेमत। दीन तुम्हारा कामिल किया, नेमत अपनी तमाम की। यानी तुम्हारे लिए अब दीन में कोई छुपाकी नहीं, तुम्हारा दीन पूरा है और मेरे यहां भी अब कौन देने वाली रह गई। यानी कल तक मैंने तुम्हें जो दिया, फिर मजबूरी आड़े आ जाती है। थोड़े इल्म वाली मदद करोगे मेरी? हाँ, चलो मैं अपने शागिर्द से हैं नासिर, तुम बताओ कामिल की जिद क्या है? नाकिस। शाबाश, मैं ठीक है, अब काम हो गया। कामिल की जिद है और अल्लाह जो कह रहा है अल यौम अल आज कामिल कर दिया दीन को, तो कामिल की जिद नाकिस है। इसका मतलब है कल से पहले तक नाकिस था। कल तक तुम्हें नमाजें दीन, दीन नाकिस था। तुम्हें रोजे दिए, दीन नाकिस था। तुम्हें हज दिया, दीन नाकिस था। तुम पे कुरान उतारा, दीन नाकिस था। अमाल दिए, दीन नाकिस था। आज अलीउन वलीउल्लाह दिया, दीन कामिल हो गया। अपनी नेमत तमाम कर दी, दीन तुम्हारा कामिल कर दिया। अपनी नेमत, यानी अब मेरे पास कोई नेमत नहीं रह गई जो देनी हो, बस ये दे के नेमतें पूरी कर दी। तो तमाम नेमत जिसको नाम दिया गया कि विलायत, जन्नत नहीं, हर शख्स को तमा है कि वो नेमतों वाली जन्नत में, विलायत वाली जन्नत में चला जाएगा। क्या हर शख्स को यह लालच है कि वो विलायत वाली जन्नत में? बारे सबूत आपके खादिम के जिम्मे, हाँ, क्योंकि मेरा मनसब है, ये मेरी जिम्मेदारी है। बारे सबूत मुझ पर, अमानत है तुम अली वालों की, संभालो और नशे विलायत में झूमते रहो। हर शख्स ये चाहता है कि वो विलायत वाली जन्नत में चला जाएगा। जिस चीज से वो खल्क हुआ है वो खूब जानता है। हम बरज़ख में नुत्फे को पाक करेंगे। फिर दोहरा रहा हूं तुम्हारे सवाल को। मौला ने जो फरमाया, ऐशियो बस बरज़ख के लिए खौफ है मुझे, वहां के लिए अपना काम खुद करना, वहां के लिए तैयारी खुद करना। क्या मतलब कि वहां फरिश्ते तुम्हें मारते रहेंगे मैं इसके हाथों से? और नहीं भाई नहीं, बरज़ख में तुम्हें नुत्फे की नजासत से करना है पाक। जी जी, और अहले बैत की शान क्या है? ले युज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स, रिज्स इनसे रहता है दूर। इन्ना शक्का रिज्सुन, और शक रिज्स है। तो फरमाया हमारे हवदारों, हो सकता है तुम में से किसी के दिल में शक हो, और चूंकि शक रिज्स है, रिज्स हमारे करीब नहीं आता, तो हम शक वाले के करीब तो आएंगे नहीं। और फरिश्तों ने शक को धोना तो है। और ये तो आप मैल थोड़ा हो, पानी बस टूटी खोलो, बर्तन साफ। और अगर मैल ज्यादा हो तो फिर मंझाई करना पड़ती है।
جی اس لیے میرے مولا نے فرمایا کہ برزخ کا خیال رکھنا. ہاں مبارک ہے اس شخص کو جو ان پہ شک نہیں رکھتا. برزخ کچھ نہیں بگاڑ سکتا اس کا. کیا ہر شخص ولایت والی جنت میں جانا چاہتا ہے؟ کیا مطلب ولایت والی جنت؟ نعمت ولایت کی جنت کیا مقصد؟ اس کی زمین ولایت کی ہوگی, اس کی دیواریں ولایت کی, چھت ولایت کی, ہوا ولایت کی, شجر ولایت کے, پھل ولایت کا. یہ حدیث پڑھی ہے کتابوں میں. حرام علی اہل الآخرۃ والآخرۃ حرام علی اہل الدنیا وکلاہما حرامان علی اہل اللہ. فرمایا دنیا حرام ہے آخرت والوں پر اور آخرت حرام ہے دنیا والوں پر, اور دونوں حرام ہیں اللہ والوں پر. وہ یہ بھی حدیث ہے. سرکار صلی اللہ جنتن لیس فیہ حور ولا قصور ولا طعام ولا شراب الا الذکر. فرمایا اللہ کی ایک ایسی جنت بھی ہے جہاں نہ حوریں ہیں, نہ کوئی محل, نہ کوئی مکان, نہ کچھ کھانا, نہ کچھ پینا, بس وہاں ذکر ہے. فرمایا انبیاء تمہیں جنت چاہیے. وہاں دھوپ تو پڑے گی نہیں کہ چھت کی ضرورت ہو, وہاں کب کبھی تو چھوٹے گی نہیں کہ کمرہ چاہیے, لحاف چاہیے, وہ تو جنت ہے. وہاں ذکر ہے. تو بھائی جو میرے پاس وہ ذکر کیا ہے؟ یعنی وہاں بھی جا کے ہم نے یہ تسبیحیں پڑھنی ہے یا نمازیں پڑھنی ہے؟ بابا وہ تو دار جزا ہے, تو دار تکلیف تو ہے نہیں. پھر ذکر کیا؟ اس جنت میں ذکر ہوگا. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر. اللہ فرماتا ہے نماز برے کاموں سے روکتی ہے اور اللہ کا ذکر نماز سے بھی بڑا ہے. اور اپنے بلا تشبیہ سینہ توحید گنجینا کی طرف اشارہ کر کے ابو الحسنین خیبر شکن شوہر بطول فرماتے ہیں نحن الذکر و نحن اکبر. ہم ہیں ذکر اور ہم ہیں اکبر نماز سے. اب ذکر کیا ہے؟ علی. یعنی ایک جنت ایسی ہے گردی صاحب جس میں نہ حوریں, نہ طعام, نہ شراب, بس علی علی, بس علی علی, بس علی علی. بھوک پیاس نہیں لگے گی. دو حوالے تو اس وقت بھی مجھے یاد ہیں اور سوچنے بیٹھوں تو لاتا جا سکتے ہیں. بہار میں اور رق کے منشور میں موجود ہے. امیر کائنات سفر کر رہے ہیں اپنے لشکر کے ساتھ. اچانک ایک لق و دق وادی سے گزرے, پہاڑ کے ساتھ وادی, اور ڈاکٹر صاحب حد نظر تک سبزہ تو کیا گھاس کا ایک تنکا نہیں. اصابت الراجن تیتر اڑا. لوگوں نے کہا مولا اس ویرانے میں یہاں تو کوئی کھانے پینے کا نہ پانی کا نام و نشان, نہ کوئی تنکا, نہ کوئی دانا. من أين مطعمه ومشربه. اس کا طعام کہاں سے آتا ہوگا, یہ پانی کہاں سے پیتا ہوگا؟ فرمایا اسی سے پوچھ لیتے ہیں. مولا نے اشارہ کیا, اڑتو تیتر قدموں میں. دامن ولایت پہ جگہ ملی تیتر کو, جو سلیمان کی ہتھیلی پہ آئی. کیا مقدر ہے اس تیتر کا جو دامن خیبر شکن پہ آیا. مولا نے فرمایا یا دراج من أين مطعمك ومشربك. یہ میرے لشکری پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس لق تک اللہ سے من هذا القفر. کافر اس زمین کو کہتے ہیں جو قیامت تک جس میں حل بھی نہ چل سکے. فرمایا اس کافر میں رہتے ہو, کھاتے کہاں سے ہو, پیتے کہاں سے ہو؟ چادر زہرا کی قسم, عزت حیدر کی قسم, امام زمانہ کی عزت کی قسم, ذات واجب کی قسم. تیتر نے پر پڑھائے اور کہا اذا جوتو صلیتو علیکا فشبیتو واذا زعمتو لعنتو علی اعدائکا فرویتو. جب بھوک لگے تجھ پر درود پڑھتا ہوں, پیاس لگے تیرے دشمنوں پہ لعنت کرتا ہوں. کیا بھائی جمیل عباس, یہ مجھے پتہ نہیں, جس پر درود پڑھنے سے, جس کے دشمن پر لعنت کرنے سے, کھانے پینے سے پرندے بے نیاز ہو جائیں, وہ علی تیری زمین کے دانے کا محتاج ہے. تیتر یہاں علی علی کر کے رزق سے بے نیاز ہے, تو وہاں ایک جنت ہے جہاں نہ حور نہ قصور. یہ ان بندوں کے لیے ہے جسے علی کے سوا کچھ یاد نہیں. دو قانون ملتے ہیں حضور قرآن میں. ایک تو یہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا. ایک حسنہ لاؤ 10 ملتی ہیں. سورہ انعام وغیرہ میں موجود ہے یہ آیت, ایک کی 10 حسنہ. ڈاکٹر صاحب کئی بار بتا چکا ہوں کہ حسنہ ولایت ہے میرے مولا کی. رسول کا فیصلہ ہے. شیعہ سنی کتابیں بھری پڑیں, یا علی حبک حسنۃ. علی کی ولایت ہے حسنہ. جو حسنہ لائے گا ایک کی 10. اور سورہ قصص میں ہے من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا. جو حسنہ لائے گا ہم اسے اس سے بھی خیر اور بہتر دیں گے. اب علی کی ولایت سے بہتر کیا ہے؟ اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں. میرے کیسٹ سنتے ہو؟ یہ جو کیسٹ ہوتی ہے میری بیان کی, سنیے نا کبھی.
اس کیسٹ سے ایک شے بہتر ہے، وہ میں خود ہوں. میں اپنے کیسٹ سے اور میرا مولا علی اپنی ولایت سے بھی بہتر ہے. تو اللہ کہنا یہ چاہتا ہے جو ولایت لائے گا ہم اسے بدلے میں علی دیں گے. کے پاپوش علی چاٹ مظفر ہو جائے ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں.